اس آئس کریم کا نام سنڈے ہے اور اس کی قیمت $60,000 ہے۔ اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ افریقہ کے سب سے اونچے برفیلے پہاڑ کیلی منجیرو کی چوٹی پر برف سے تیار کی جاتی ہے۔ افریقہ کی یہ بلند ترین چوٹی تنزانیہ میں واقع ہے۔ جو شخص یہ آئس کریم کھانا چاہتا ہے اسے $60,000 دینے پڑتے ہیں، لیکن اگر کھانے والے دو افراد ہوں تو $120 کی بجائے $85,000 ادا کرنے پڑتے ہیں، جس میں تنزانیہ کے لیے ہوائی ٹکٹ، 5-سٹار ہوٹل میں رہائش، کیلی منجیرو پر چڑھنے کا ساز و سامان اور ایک گائیڈ فراہم کیا جاتا ہے۔ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ کر آپ جتنی چاہیں آئس کریم کھا سکتے ہیں۔